याद आने लगती है। जब आप अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते हैं, फिर अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते-पढ़ते आपकी आँखों में अपने गुनाहों की नदामत के आँसू आ जाते हैं और आपको याद आता है कि अरे! हमने तो ये गुनाह किया था, फिर मगर हमें तो नहीं लगता था उस टाइम ये गुनाह है, पर अल्लाह ताला उस टाइम पर वो चीज़ें आपको याद करा रहे होते हैं, रियलाइज़ करा रहे होते हैं कि हाँ, तुमने ये किया था। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे अस्तगफिरुल्लाह की फ़ज़ीलत के बारे में। क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि हम काफ़ी टाइम से अल्लाह ताला से कुछ माँग रहे होते हैं, कोई दुआ है जो हम माँग रहे होते हैं अल्लाह ताला से, पर वो हमारी दुआ पूरी नहीं हो रही होती है, क्योंकि हमारे कुछ ऐसे गुनाह होते हैं जो हमारी दुआओं में रुकावट बन जाते हैं और हमारे उन गुनाहों की वजह से हमारी वो दुआएँ कबूल नहीं हो रही होती हैं। तो अल्लाह ताला ने हमसे खुद कुरान में फ़रमाया है कि तुम मुझसे तौबा करो, मैं तुम्हें रिज़्क़ दूँगा, मैं तुम्हें बेटे दूँगा, मैं तुम्हें बाग़ात दूँगा और मैं तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर दूँगा और तुम्हारे दर्जात को बुलंद कर दूँगा। तो हमें इस्तिग़फ़ार की ज़्यादा से ज़्यादा कसरत करना चाहिए और जब भी आप दुआ अल्लाह ताला से करने लगे या कभी भी आप चलते-फिरते, उठते-बैठते अल्लाह ताला से तौबा इस्तिग़फ़ार करते रहें। और ऐसा कैसे हो सकता है कि मेरे अल्लाह ने हमसे वादा किया है और वो ऐसा ना हो। आप इस्तिग़फ़ार की कसरत करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी सारी मुसीबतें, किसी भी चीज़ की कोई भी प्रॉब्लम हो या रिस्क की हो, औलाद की हो या किसी चीज़ की भी हो, इंशाअल्लाह ताला ज़रूर दूर हो जाएगी। ऐसा कैसे हो सकता है कि हम अल्लाह ताला से दुआ करें और अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार करें और अल्लाह ताला हमारी दुआओं को सुने ना? ये बिल्कुल ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि अल्लाह ने हमसे वादा किया है कुरान में और बेशक मेरा अल्लाह हर वादे का सच्चा है। तो जब भी आप अल्लाह ताला से कुछ माँगें, कुछ दुआ करें, तो सबसे पहले इस्तिग़फ़ार पढ़ें और साथ में दुरूद इब्राहिमी तो हमें लाज़मी पढ़ना ही है अव्वल आखिर। तो उसके बाद में अल्लाह ताला से आप दुआ करें, तो इंशाअल्लाह ताला आपकी हर दुआ कबूल व मकबूल होगी। दुनिया में हर इंसान किसी न किसी मुश्किल में, परेशानी में घिरा हुआ रहता है, पर वो दुनियावी अपनी कोशिशें भी कर रहा होता है, बार-बार अपनी कोशिशें कर रहा होता है, पर फिर भी वो उस काम में अटक जाता है, उसका काम वो पूरा नहीं हो पाता। वहीं पर जो लोग इस्तिग़फ़ार पढ़ रहे होते हैं, उनके लिए अल्लाह ताला ऐसे रास्ते बना देते हैं, ऐसी जगह से रिज़्क़ उनको मिलता है कि मतलब उनका गुमान भी नहीं होता है और वहाँ से उनके लिए रास्ते बन जाते हैं। क्योंकि अल्लाह ताला का वादा है कि तुम इस्तिग़फ़ार करो, तुम मुझसे तौबा करो, मैं तुम्हें वहाँ से रिज़्क़ दूँगा जहाँ से तुम्हारा गुमान भी नहीं होगा, जहाँ से तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा। ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिग़फ़ार की कसरत करनी चाहिए और इस्तिग़फ़ार सिर्फ़ रिज़्क़ के लिए नहीं, मतलब आप औलाद चाह रहे हैं या आपकी शादी में कोई रुकावट है या आपका कोई और मसला है, कोई और प्रॉब्लम है, मीन्स कुछ भी प्रॉब्लम है, आप इस्तिग़फ़ार को अपने ऊपर लाज़िम कर लीजिए। अपनी रूटीन में इस्तिग़फ़ार को ले आइए। लोग 10-10 हज़ार लोग पढ़ रहे हैं, 10,000 जितना भी हो सके। अब ये नहीं कि मतलब है कहने का मेरा कि आप 10,000 ही पढ़ना शुरू कर दें। अब आपने अभी शुरू किया है तो आप 100 टाइम पढ़ लीजिए, कोई मुश्किल नहीं है। बस ये है कि आपको लाज़िम कर लेना है खुद के लिए। और जो लोग के हम इतने लोगों को देखते हैं कि वो लोग 10-10 हज़ार पढ़ रहे हैं, अल्लाह ताला उनके लिए दुआएँ उनकी इस तरह से कबूल करते हैं कि जैसे कि अभी उन्होंने सिर्फ़ वो दुआ दिल में सोची ही होती है और अल्लाह ताला उनकी दुआओं को कबूल कर लेते हैं। और ऐसा होता है कि अभी आपने सिर्फ़ ख़याल किया होगा किसी चीज़ का और अल्लाह ताला वो आपको नवाज़ देते हैं। आप भी अपनी लाइफ़ में, अपनी रूटीन में इस्तिग़फ़ार को ऐड करें, फिर देखिएगा अल्लाह ताला कैसे आपके लिए मौजिज़े करता है, कैसे आपके लिए आसानियाँ पैदा करते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि आप हज़ारों में पढ़ें, 10,000 5,000 पढ़ें। लोग, ज़्यादातर लोगों को देखा होगा आपने कि वो 7-7 हज़ार बार पढ़ रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम खुद भी पढ़ लेते हैं, मगर ज़रूरी नहीं है कि हमने एक दिन पढ़ा है 7,000 तो हम डेली 7,000 ही पढ़ें, क्योंकि कभी हम लोग इंसान हैं, कभी हम लोग पास टाइम ज़्यादा होता है, कभी कम होता है। बस कहने का मतलब ये है कि रूटीन में रखना है। चलिए, अगर हमसे 7,000 नहीं हो पा रहा है, हमने 1,000 पढ़ लिया, नहीं हो पा रहा आप 500 पढ़ लीजिए, पर आपको ये चीज़ है कि आपको रूटीन में उसको रखना है। और क्या आप जानते हैं, जब हमारा दीन मुकम्मल हुआ था, जब हमारा दीन मुकम्मल कर दिया गया था, मतलब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमारा दीन को मुकम्मल कर दिया गया था, तो जो हमारे नबी पर आखिरी आयत, आखिरी सूरा उतारी गई थी, उसमें भी इस्तिग़फ़ार का ही ज़िक्र था।
اور خود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اوپر استغفار کو لازم کیا ہوا تھا، جبکہ وہ تو گناہوں سے پاک و صاف تھے، معصوم تھے، تو ہم تو گناہ گار ہیں، ہمیں تو لازم استغفار کی مطلب کثرت کرنی چاہیے، ہمیں زیادہ سے زیادہ استغفار کی کثرت کرنی چاہیے۔ اور ایسا نہیں ہے کہ آپ بڑا والا استغفار پڑھیں، کیونکہ ہزاروں میں پڑھنا تو بھی مشکل ہو جائے گا، تو پھر آپ کوئی بھی چھوٹا استغفر، صرف آپ استغفر اللہ بھی پڑھ لیں گے۔ بس پڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ مطلب کہ ہم ایک تصویر لیے ہوئے ہیں، اور تصویر لے کے وہ اپنا ہم فون چلا رہے ہیں، استغفر اللہ کر رہے ہیں، اس طرح سے کوئی ہمارے استغفار پڑھے یا کوئی بھی اور عبادت ہو، چاہے درود ہو، کلمہ ہو، یا آپ کوئی بھی درود پڑھ رہے ہیں، دعا پڑھ رہے ہیں، کچھ بھی، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے جب تک آپ ایک دھیان سے اس کو نہیں پڑھ رہے، یا آپ موبائل چلا رہے ہیں، یا آپ ٹی وی یا کچھ بھی کر رہے ہیں، یا کسی سے آپ بات کر رہے ہیں، تو آپ تصویر لیے ہوئے اپنا آج کل کاؤنٹر اپنا استغفر اللہ، تو اس طرح سے نہیں، آپ کو پورے دھیان سے، چاہے آپ 100 ٹائم پڑھ لیجئے، ضروری نہیں ہے کہ آپ ہزاروں میں پڑھیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہماری کوالٹی دیکھتے ہیں، کوانٹٹی نہیں دیکھتے، کیونکہ آپ اتنا ٹائم نہیں ہے کسی پر، اللہ تعالیٰ کو ہر ایک چیز کا ہمارے علم ہے کہ میرا بندہ کتنا مصروف ہے، کیا ہے، تو بس یہ ہے کہ آپ کو ریگولر رہنا ہے اور آپ کو پڑھنا ہے، بھلے آپ ہزاروں میں نہ پڑھیں، چھوٹا پڑھ لیجئے، نہیں پورا پڑھ رہے ہیں ہم تو تھوڑا کم پڑھ لیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ہر ایک چیز میں اتنی آسانیاں رکھی ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر کوئی بھی چیز کو بوجھ نہیں بنایا ہے، بلکہ ہم کچھ بھی ہے تو وہ ہمارے ہی فائدے کے لیے ہوتا ہے۔ آپ استغفار پڑھیے اور اپنی زندگی میں استغفار کو لازم کر لیجئے۔ سب سے بڑی جو چیز ہوتی ہے استغفار پڑھنے کا، جو میرے حساب سے جو ٹائم ہوتا ہے، وہ صبح کے ٹائم میں، اگر آپ تہجد پڑھتے ہیں تو تہجد کے ٹائم میں پڑھیے، یا ورنہ فجر کی نماز کے بعد میں استغفر اللہ کی، کیونکہ اس ٹائم پر اللہ تعالیٰ فرشتے نازل ہو رہے ہوتے ہیں، تو استغفر اللہ پڑھنے سے بہت زیادہ رزق میں برکت ہوتی ہے۔ تو آپ زیادہ سے زیادہ فجر کی نماز کے بعد میں ایک تصویر سکون سے بیٹھ کے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کو یاد کرتے ہوئے، اور استغفر اللہ کے اتنے زیادہ فائدے ہیں، اتنے زیادہ معجزات ہیں کہ ہم ایک ویڈیو میں تو شیئر ہی نہیں کر سکتے۔ اور یہ اپنا میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے کہ اگر کوئی انسان استغفار پڑھ رہا ہوتا ہے، اور یہ ہم اپنا خود کا ایکسپیرینس بتا رہے ہیں کہ جب کوئی، جیسے ہم استغفر اللہ بہت ہی دھیان سے آپ پڑھ رہے ہیں، تو جو چیزیں ہم لوگ کو معلوم ہی نہیں ہوتے کہ ہم نے گناہ کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ وہ، اگر یہ میرے خیال، میرا یہ اپنا تجربہ، یہ مطلب بتا رہے ہیں کہ جب آپ استغفر اللہ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو آپ کو اپنے چھوٹے چھوٹے سے گناہ یاد آنے لگتے ہیں، مطلب آپ کو لگتا ہی نہیں کہ وہ گناہ تھے، جو ہم نے کیے تھے وہ گناہ تھے، پر اگر وہ ہمیں لگتا ہے کہ وہ جو آپ کا استغفار قبول ہو رہا ہوتا ہے، کہ اس کی ایک نشانی ہے کہ آپ کو چھوٹے چھوٹے اپنے گناہ جو ہمیں لگتے ہی نہیں تھے کہ کوئی گناہ ہے، وہ آپ کو یاد آنے لگتے ہیں۔ جب آپ استغفر اللہ پڑھتے ہیں، پھر استغفر اللہ پڑھتے پڑھتے آپ کی آنکھوں میں اپنے گناہوں کے ندامت کے آنسو آ جاتے ہیں، اور آپ کو یاد آتا ہے کہ ارے ہم نے تو یہ گناہ کیا تھا، مگر ہمیں تو نہیں لگتا تھا اس ٹائم یہ گناہ ہے، پر اللہ تعالیٰ اس ٹائم پر وہ چیزیں آپ کو یاد کرا رہے ہوتے ہیں، ریلائز کرا رہے ہوتے ہیں کہ ہاں تم نے یہ کیا تھا، پھر ہم یاد کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے اس ٹائم پر وہ جو توبہ ہوتی ہے، وہ جو ہم استغفر اللہ پڑھتے ہیں، ہم اس ٹائم پر اللہ تعالیٰ سے جو معافی مانگتے ہیں، وہ ہوتا ہے اصل میں استغفر اللہ، اللہ سے توبہ کرنا، کیونکہ اس ٹائم ہمیں اپنے گناہ یاد آ رہے ہوتے ہیں، وہ ہوتا ہے جو ہم اپنے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے ہیں۔ یہ میرا ذاتی ایکسپیرینس ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ جو آپ سکون سے بیٹھ کے اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں گے، استغفار پڑھیں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بھی ایسا فیل ہو۔ تو اتنے سے چھوٹے سے ویڈیو میں ہم اپنا ایکسپیرینس، اپنی چیزیں، استغفر اللہ کے معجزات ہم نہیں شیئر کر سکتے، کوئی بھی بندہ نہیں کر سکتا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ نے چاہا تو پھر سے ایک ویڈیو بنائیں گے استغفر اللہ پر، تو اس پہ اپنے پرسنل جو بھی میرے ایکسپیرینس ہے وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تو آپ اپنے اوپر استغفار کو لازم کر لیجئے۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ ہزاروں میں ہی پڑھ رہے ہیں، آپ اپنے روٹین میں 100 ٹائم درود شریف، 100 ٹائم استغفار بھی رکھ لیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی نیتوں کا معاملہ جانتے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ ہزاروں میں پڑھ رہے ہیں تبھی اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف کریں گے۔ سب سے بڑی چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ کے دل میں آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے آپ توبہ کریں، اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کرنا چاہ رہا ہے اور آپ کی دعاؤں کو قبول کرنا چاہ رہا ہے۔ آپ بھی اپنی روٹین میں درود شریف اور استغفار کو لازم شامل کریں، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر کسی اور اچھے سے ویڈیو میں ملتے ہیں، اور دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا، ہم بھی آپ سب کے لیے دعا کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ حافظ۔